जी नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान काशिफ बलोच और मेरे साथ हैं अफशाम असद और प्रोग्राम है झूठ सच। जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हम कोशिश ये करते हैं कि किसी भी मुनज़्ज़म झूठ को, प्रोपेगेंडे को, फेक न्यूज़ को और आहिस्ता आहिस्ता बनते हुए सियासी बयानिए, इलेक्शन कैंपेन्स को डीकंस्ट्रक्ट करने की कोशिश करें, ये समझने की कोशिश करें कि इस झूठ, मुनज़्ज़म झूठ के पीछे छिपा हुआ जो सच है वो क्या है। तो बात अब यहाँ तक पहुँच चुकी है कि जो एक झूठ बोलने वाली फैक्ट्री थी, मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात कर रहा हूँ, लग ये रहा है कि उनके अपने ही लीडर्स अब इस प्रोडक्ट से, जो झूठ और प्रोपेगेंडे की और फेक न्यूज़ की, डिसइंफॉर्मेशन की प्रोडक्ट उन्होंने तैयार की थी, उससे वो आहिस्ता आहिस्ता लाताल्लुकी का इजहार करना शुरू हो गए हैं। और अगर कोई फंस रहा है, कोई विक्टिम बन रहा है, तो वो उस पार्टी के कारकुन हैं जिन्होंने इमरान खान के झूठ को सच समझकर कंज्यूम किया था। काशिफ साहब, झूठे लीडर की सबसे बड़ी निशानी क्या होती है? वो खुद बच जाता है और अपने कारकुनों को बस के नीचे फेंक देता है, सिस्टम की बस के नीचे। तो कुछ ऐसा ही देखने को गुज़िश्ता हफ्ते डेढ़ से मिल रहा है। ख़ास तौर पर 9 मई के जो वाक़यात हुए हैं उसके बाद से अगर देखा जाए तो वो लोग जिन्हें इश्तियाल दिलवा कर, जिन्हें मुसलसल झूठ के इंजेक्शंस लगा लगा कर और नफ़रत अंगेज़ी फैला फैला कर तैयार किया गया था, आप प्रोडक्ट की बात कर रहे थे, तो ये जो अमल हुआ है 9 मई के जो वाक़यात हैं, जो उसके बाद जो कुछ चल रहा है, तो ये है वो प्रोडक्ट। उस झूठे बयानिए, उस प्रोपेगेंडा का नतीजा है ये जो आपको रियासती अमलाक और तनसीबात के ऊपर हमले दिखाई देते हैं, जिस तरह से एक बदमाशी दिखाई दी है, गुंडागर्दी दिखाई दी है। और अब हुआ ये है कि जब बड़ी तादाद में इन लोगों को गिरफ़्तार किया गया है, हमला आवरों को, बलवाइयों को, तो अचानक से लीडरशिप ने हमेशा की तरह से यू टर्न ले लिया और फरमाया कि ये, पहले तो कहा कि ये हमारे लोग ही नहीं हैं, डिसोन कर दिया है, और अब एक हिस्सा इस जमात का ये फरमाता है कि अगर ये हमारे कारकुन हैं तो इनके ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। कारकुन के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए, उस कारकुन को भड़काने वाले जो हैं वो उसी तरह से मतलब बयानात जारी करते रहेंगे। अगरचे आप बहुत अच्छी बातें कर रही थी, लेकिन देखें इसमें एक थोड़ी सी जो एक कॉम्प्लिकेशन है उसको हमें ज़रूर समझना चाहिए। एक तो वो पार्टी लीडरशिप है, ख़ुद इमरान खान है, जो ये कह रहे हैं कि ठीक है मैंने उकसाया था, लेकिन अब चूंकि इन्होंने कर दिया है तो आप इनको सज़ा दें। लेकिन एक वो पार्टी लीडरशिप भी है जो डिसओन करके वो कहते हैं ना, पतली गली से निकल भी रही है। तो ये फ़र्क भी मलहूज़ रखना चाहिए। ये फ़र्क मलहूज़ खातिर तो रखा जाए। जिस तरह से सपोर्टर वर्कर को ज़ाती मकासद के हुसूल के लिए और इक़्तिदार के हुसूल के लिए इस्तेमाल करते हुए हमने इस जमात को देखा है, वो अपनी मिसाल आप है। आपने उन्हें महीनों से ह्यूमन शील्ड के तौर पर ज़मान पाक के बाहर इकट्ठे रखा। पहले तो बार बार झूठी अफवाहें फैला फैला करके आज मेरे ऊपर हमला होने वाला है, आज मुझे गिरफ़्तार करने वाले हैं, आज ये हो रहा है, फ़ौरन पहुँचो पहुँचो ज़मान पाक पहुँचो। ये एक इनका तकिया कलाम बन चुका है। लेकिन आपने ये सोचा है कि वो लोग देखें, खान साहब खुद तो अंदर सुकून से अपने घर में आराइशों में बैठे हुए हैं, और वो सपोर्टर, वो वर्कर जिसको आपने मुसलसल झूठ बोल बोल कर अपने साथ जोड़ा हुआ है, वो बाहर रुल रहा है, सड़कों के ऊपर रुल रहा है। छोटे छोटे बच्चे हमने देखे हैं। कल मैं एक वीडियो देख रहा था कि वो बच्ची कह रही है कि खान साहब आपने घबराना नहीं, मैं आ गई हूँ यहाँ पे। पहली बात तो ये है कि इन बच्चों के वालिदैन पर सवालिया निशान है। दुनिया ही किसी भी मुहज़्ज़म मुल्क में बच्चों को इस तरह से ऐसी सिचुएशन में नहीं लाया जाता, जैसे कि यहाँ पर खान साहब ने एक नया रिवाज निकाल लिया है, और फिर इतनी नफ़रत अंगेज़ी। अच्छा, यहाँ पर जो आप कन्फ्यूजन की बात कर रहे थे, इसमें एक कन्फ्यूजन और भी है। देखें, जब हमला हो रहा था तो वो एहतजाज का नाम दिया गया और कहा गया कि लोग निकल आए हैं, ठीक है।
اور درمیان میں جو کچھ ہوا ہے وہ میں بعد میں بات کرتی ہوں. اور جب گرفتاریاں ہو گئیں تو بھی کہ ہمارے لوگوں کو رہا کرو, ہمارے کارکنوں کو رہا کرو. بیچ کے پیچ میں جو درمیانی جو ایک پیچ ہے نا, جو تخریبی کارروائیاں ہوئی ہیں, جو توڑ پھوڑ ہوئی ہے, جو حملہ آوریاں ہوئی ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہمارے بندے نہیں تھے. اب خان صاحب کو کسی ایک بات پر قائم رہنا چاہیے, یا تے تھوڑے واسطے بندے نکلے سی تے اے سارا کام تھوڑے بندیاں نے کیتا ہے, یا پھر تھوڑے واسطے کوئی نکلیا ہی نہیں. مقبول ترین لیڈر آپ نے اپنے آپ کو خود ہی اعزاز بخشا ہوا ہے, تخلص. اچھا یہ بات بھی آپ کی درست ہے, لیکن آپ یہ دیکھیے کہ ان کے پاس ایک اپرچونٹی تھی. جو بھی ان کے دعوے ہیں کہ میں مقبول ترین ہوں, میرے ساتھ عوام ہے, تو ایک آدھ احتجاج ایسا بھی کر دیتے کہ یہ لاکھوں لوگ کہتے ہیں نا, کچھ ہزاروں لوگ کسی ایک جگہ پر جمع ہو کر بغیر کسی توڑ پھوڑ کے یہ بتا دیتے. ابھی آپ نے پی ڈی ایم کو بھی دیکھا احتجاج کرتے ہوئے, کوئی مطلب وہ آئے اور اس کے بعد بہت سکون سے احتجاج کر کے, تو کہنے کا مطلب اور جاتے ہوئے وہاں پر جو کچرا یا جو چیزیں بکھری ہوئی تھیں, ہم نے ایسی ویڈیوز فوٹیج کلپس دیکھے ہیں کہ وہ لوگ سب کچھ سمیٹ کر کچرا دان میں اس کو پھینک رہے تھے. تو خان صاحب ایسا کوئی نمونہ ہمیں پیش کر دیتے. ایک تو یہ جھوٹ ہے کہ آپ, میں ابھی کل ہی ان کی ایک تقریر سن رہا تھا, ویسے تو روز ہی کوئی نہ کوئی تقریر ہوتی ہے, تو وہ فرما رہے تھے کہ ہماری تو روایت یہ ہے کہ ہم نے کبھی توڑ پھوڑ نہیں کی. اس سے ملتی جلتی وہ کوئی بات کر رہے تھے. تو میں حیران اور پریشان یہ ہو رہا تھا کہ یہ ایک اپرچونٹی بہرحال ان کے پاس تھی, یہ ثابت کرنے کی, یہ ظاہر کرنے کی کہ جس بھی کلاس کی, اپر مڈل کلاس کی ریپرزنٹیٹیو ہے پاکستان تحریک انصاف. ویسے تو وہ خود کو پورے پاکستان کی تمام کلاسز کا ریپرزنٹیٹیو کہتے ہیں, لیکن وہ باہر نکلتی اور کچھ ایسے طریقے سے, لیکن نہیں, کیونکہ ان کی ٹریننگ میں یہ بات بار بار شامل کی گئی. جب یہ ایک پاپولسٹ نیریٹو بن رہا تھا تو یہ ان کو بتایا گیا کہ اگر ہمارے پہ کوئی کڑا وقت آیا, کڑا وقت صرف ایک کہ عمران خان کی گرفتاری, ریڈ لائن صرف ایک, اور کوئی کڑا وقت. خان صاحب اور ان کے اہل خانہ اہم ہیں, سپورٹر, ورکر اور فرسٹ اور سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ بالکل بھی, وہ جائیں بھاڑ میں. صرف خان صاحب اور ان کے اہل خانہ کی جو گرفتاری ہے وہی مین چیز ہے, اس کے علاوہ باقی سب چلتا رہتا ہے. اور اگر وہ کبھی ایسا ہوا کہ مبینہ طور پہ جو 60 ارب روپے کی کرپشن کا جواب دے ان کو ہونا پڑا, تو آپ جلا دیں گے اور آگ لگا دیں گے اور سب کچھ. تو یہ ٹریننگ فرمائی عمران خان نے اور اس کا نتیجہ سامنے آ رہا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز کو, وہ لوگ جو واقعتاً یہ کہیں نہ کہیں یہ مانتے ہیں کہ چلیں ڈیموکریسی میں صرف ایک خرابی ہے کہ اس میں صدارتی نظام نہیں ہے, ہماری جمہوریت میں صرف ایک خرابی ہے کہ صرف عمران خان وزیر اعظم یا بادشاہ نہیں ہے, لیکن اوپر سے وہ جمہوریت کی بات کرتے ہیں, وہ ری وزٹ کریں, دوبارہ سے سوچیں اس صورتحال کو. گو ذرا سی بات پر برسوں کے یارانے چلے جاتے ہیں, لیکن بہت سارے چہرے پہچانے جاتے ہیں, وہ پہچانے, اور میرا خیال ہے کہ اپنی جو ان کے پولیٹیکل بیلیوز ہیں جن کو وہ پریکٹس کرتے ہیں, ان کا طریقہ کار بدلیں. وہ کاشف صاحب دو باتیں ہیں اس سارے معاملے کو دیکھتے ہوئے. پہلی تو یہ کہ یہ جس طرح سے ڈس اون کیا ہے انہوں نے اپنے اس فین کلب کو, جو کہ تمام بلووں میں, حملوں میں ملوث ہے اور اس وقت تھانے اور جیلوں میں ہے, تو اس کو دیکھتے ہوئے اس میں ان لوگوں کے لیے بھی سبق نہیں ہے کہ یہ جو اندھی تقلید ہوتی ہے, اندھی نفرت میں آپ کو جس طرح سے جھونکا جاتا ہے اور آپ اندھی محبت کا شکار ہو کر لیڈر کے کہنے کے اوپر حملے کرتے ہیں, اس سے آپ کے کریئرز, زندگی, ایک جو فیملی کا پورا ایک سیٹ اپ بنا ہوا ہے, بہت سارے پلانز ہوتے ہیں, اس عمر میں تو انسان بہت کچھ سوچ رہا ہوتا ہے نا, تو وہ سب تتر بتر ہو جائے گا. کچھ سوچیں. آپ نے ایک لفظ بہت زبردست استعمال کیا, ایک تو ہم کلٹ کی بات کرتے ہیں نا, ایک عمران خان کا ایک کلٹ ہے بہرحال, لیکن چونکہ وہ انکار کرتے ہیں, وہ اپنے سپورٹرز کو سیاسی کارکنوں کے طور پر لیتے ہی نہیں ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی میرے فینس ہیں, مجھ سے آٹوگراف لیں گے شرٹ کے اوپر, میں نے ابھی بھی ورلڈ کپ جیتا ہے, میں نے ابھی بھی یہ جو تقریر کی ہے,
اب ان کا جو پیمانہ ہے چیزوں کو ماپنے کا وہ یہی ہے کہ ورلڈ کپ جیت گئے، ایشیا کپ جیت گئے، اور کون کون سے کپ ہوتے تھے ان کے، شارجہ کپ جیت گئے. تو یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ان کو ٹریٹ ایز فینس ہی کرتے ہیں. اور ٹھیک ہے، فین کا ایک فرض ہوتا ہے کہ وہ شمع جلتی ہے نا، شمع اس کے پروانے اس کے ارد گرد، تو شمع کا کام ہے جلنا اور پروانے کا کام ہے چکر لگانا، گھومنا، اور پھر جل کر راکھ ہو جانا. لیکن یہ باتیں کہنے میں آسان لگتی ہیں. لیڈر کا یہ فرض نہیں ہے کہ وہ یہ بھی بتائے کہ وہ ریاست اور ملک کے متبادل نہیں ہے، وہ بھی ایک انسان ہے، ایک فرد ہے. یا آپ نے اپنے پیروکاروں کو، اپنے فین کلب کو یہی بات بتانی ہے کہ میں ہوں تو یہ سب کچھ ہے، جو مینو کو جو ہو گیا تو سب مٹ جائے گا. اس پورے جھوٹ کی بنیاد یہی ہے، میں سیویئر، بادشاہ، ایک بندہ اوپر آئے گا. 90 دن تو انہوں نے میرا خیال ہے کہ تھوڑی ایگزیجریشن کر دی یا تحمل کا مظاہرہ کیا. 90 منٹ کہہ دیتے وہ سب میں ٹھیک کر دوں گا. تو کاشف صاحب، سوال اب جو میں کرنا چاہ رہی تھی وہ یہ ہے کہ وہ سپورٹر، وہ عام پاکستانی جو اس دھوکے کا شکار ہو گئے اور سیاست میں دلچسپی لینے لگے، اور یہ جس قسم کا رویہ لیڈرشپ کی جانب سے تحریک انصاف کی دکھایا گیا ہے، کیا وہ دوبارہ سے انڈیفرنٹ ہو جائے گا؟ آپ نے یہ جو یہی ایک اہم ترین سوال ہے اس وقت، کیونکہ جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے. آپ نے بہت جھوٹ بولا، اور اب یہ ہے کہ ان لوگوں کے سامنے بھی یہ جھوٹ آتا جا رہا ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ سوال ہمیں بار بار پوچھنا چاہیے، مختلف لوگوں سے پوچھنا چاہیے. اور جب تک ہمیں اس بات کا جواب نہیں ملے گا، شاید یہ جو ایپیسوڈ ہے پاکستانی سیاست کی، جمہوریت کی اور پاپولزم کی، ہم سمجھ نہیں سکتے ایک بڑی پکچر کو. اس کو سمجھنے کے لیے ہم بریک کے بعد بات کریں گے سینیٹر کامران مرتضیٰ سے. ویلکم بیک. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ان پاکستانیوں کی، ان نوجوانوں کی جو کہیں نہ کہیں سیاست کی جانب ان کا رجحان بڑھ رہا تھا، لیکن جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کی جانب سے یہ ڈسون کیا جانے کا عمل جاری ہے، تو کیا اس کے بعد یہ والی جنریشن، یہ والا طبقہ انڈیفرنٹ ہو جائے گا دوبارہ سے؟ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں سینیٹر کامران مرتضیٰ، سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہیں. سر، میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ جیسا عمران خان صاحب نے اس ملک میں آبادی کے ایک حصے کو منفی سوچ کا شکار کر دیا اور نفرت انگیزی اور اشتعال انگیزی کو بالکل نارمل کر دیا ان کی زندگیوں میں، اب جو کچھ اس وقت چل رہا ہے ملک میں، تو اس کے بعد ان لوگوں کا، خاص طور پر نوجوانوں کا فیوچر کیا ہے اور مستقبل آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، یہ بچوں کے لیے، بچیوں کے لیے یہ میرا میسج ہے. یہ ہم نے اپنی زندگی میں بھی اس کو اپلائی کیا تھا. ہم سارے عام لوگ ہیں، کامنر ہیں، اور ہم نے اپنی زندگی میں یہ اپلائی کیا تھا کہ پالیٹکس جو ہے ایک سٹیج کے بعد ہونی چاہیے. اگر فرض کر لیجئے کوئی 18-20 سال کی ایج میں پالیٹکس میں آ جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ اپنا فیوچر جو ہے وہ ختم کر لے گا. ایک تو یہ کہ اس ایج میں سمجھ بوجھ کم ہوتی ہے، اور سمجھ بوجھ کم ہونے کے ساتھ ساتھ آدمی جذباتی ہوتا ہے، اور وہ اس وقت کچھ کرنے کا وقت ہوتا ہے اپنے آپ کے لیے بھی، اپنی فیملی کے لیے بھی. تو جو پولیٹیکل پارٹیاں جو ہے یہ 18-20 سال کے، 17 سال 16 سال کے بچوں کو جو ہے اپنی سیاست کا ایندھن بنا لیتی ہیں، میں معافی چاہتا ہوں مگر وہ سیاست کا ایندھن بنتے ہیں. جذباتی ہوتے ہیں، ان میں انرجیٹک ضرور ہوتے ہیں، مگر وہ بنا لیتی ہیں اور پھر اس کو استعمال کرتی ہیں، اور استعمال کر کے پھر آپ یہ دیکھیے کہ اس طرح سے پھینک دیتی ہیں جس طرح سے تحریک انصاف نے پھینک دیا. یعنی ان کو ڈس آن کیا. پہلے تو ان کو استعمال کیا ملک کے خلاف، اپنے ملک کے اداروں کے خلاف، ایسے کام کروائے جو کہ ملک دشمن بھی نہیں کر سکتے تھے، اور اس کے بعد ان کو ڈس آن کر دیا. تو اس لیے بہتر یہ ہے ان بچوں کے لیے، ان بچیوں کے لیے، کہ وہ پہلے اپنے آپ کو بنائیں، اپنے اندر سمجھ بوجھ پیدا کریں، ایک پولیٹیکل ویژن پیدا کریں، اور دن جو نا وہ پالیٹکس جوائن کریں. ایک بات میں اور آپ سے پوچھنا چاہوں گا سر کہ بہرحال ہم جتنی بھی تنقید کریں، ایک طبقہ تھا، وہ صرف یوتھ نہیں تھی، پاکستان کی بہت ساری جو ایلیٹ کلاس ہے اور اپر مڈل کلاس ہے، وہ پالیٹکس میں کے ساتھ انٹریکٹ کرنا
टू सम एक्सटेंट अच्छा नहीं समझती थी कि नहीं पॉलिटिक्स तो बुरी चीज़ है, लेकिन इमरान खान के पॉपुलिज्म ने उन्हें सम हाउ पॉलिटिक्स के साथ जोड़ा, जैसे भी जोड़ा, नेगेटिव तरीके से जोड़ा, लेकिन उनका सियासत में, जमहूरियत में शौक पैदा हुआ। अब देखने में ये आ रहा है कि ये जो एक पॉपुलिज्म का बुत खड़ा किया गया था वो अब चूर चूर हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता, और ये जो अंजाम है इस पॉपुलिज्म के दौर का, इमरान खान के पॉपुलिज्म का, उसका आगाज़ हो चुका है। लेकिन वो लोग जो सिर्फ इसलिए पॉलिटिक्स में आए थे कि उनको इमरान खान का पॉपुलिज्म पसंद आ गया था, क्या वो पॉलिटिक्स छोड़ के वापस चले जाएंगे? ये लॉस नहीं होगा? मतलब किसी ना किसी तरीके से, किसी भी हवाले से, किसी भी क्लास का एक जमहूरी अमल में शामिल होना, तो ये बहुत बड़ी डिसअपॉइंटमेंट होगी और उनका बिल्कुल ही जमहूरियत से और सियासत से एतबार उठ जाएगा। ये भी एक सिचुएशन आई थिंक समझने वाली। आप इसको इस तरह से कह सकते हैं, मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, मगर पॉलिटिकल वर्कर होने के साथ साथ मैं इस मुल्क का एक शहरी भी हूँ। तो इस मुल्क का जब शहरी हैं तो फिर आपको एक कारामद शहरी भी होना चाहिए। कारामद शहरी वो होते हैं कि जो सिर्फ पॉलिटिक्स न करें, वो किसी पॉपुलिज्म का शिकार ना हो, वो किसी शख्सियत की परस्ती न करें, और उससे पहले वो मुल्क के लिए कंट्रीब्यूट कर लें, और मुल्क के लिए कंट्रीब्यूट करते हुए उससे भी पहले जो ना अपने और अपने फैमिली के लिए कंट्रीब्यूट करें। जो एक तबका था जो इमरान खान साहब के साथ चल पड़ा, उसमें बहुत सारे ऐसे बच्चे थे या बच्चे हैं जो माँ बाप के खर्चों के ऊपर चलते हैं, और उनको जो ना वो खाने कमाने का कोई, शायद उनका कोई, उनके जहन में ऐसा वो कॉन्सेप्ट नहीं है। बच्चियां भी हैं उसमें और बच्चे भी हैं। तो आप इसको कह सकते हैं कि पॉलिटिकली जो ना लॉस, मगर मैं उसको लॉस में नहीं गिनता। देखिए इस मुल्क में आपको जो ना सारे पॉलिटिक्स में जो ना इंटरेस्टेड लोग नजर आते हैं, सब MP, MNA, सेनेटर बनना चाहते हैं, लोकल बॉडीज में आना चाहते हैं। हम में से कोई जो है वो सोशल वेलफेयर का काम भी करना चाहता है, हमने कोई ऐडी भी बनना चाहता है, हमने कोई ऐसे लोग हैं कि जो आके जो ना पब्लिक की कोई खिदमत करने के लिए तैयार हो। तो बहुत सारी फील्ड्स हैं, और नौजवान जो है वो इससे भी ज्यादा, पॉलिटिक्स से भी ज्यादा जो है वो उस तरफ भी मतवज्जो हो सकता है। हम सबको जो है इस मुल्क के खास हालात में और दूसरे फील्ड्स में भी इंटरेस्टेड होने की जरूरत है, ना सिर्फ ये कि हम एक पॉलिटिक्स को पकड़ लें। आप पॉलिटिक्स के हवाले से लॉस इसको कह सकते हैं, मगर एट द सेम टाइम जो है ना वो जब एनर्जी होगी, तो एनर्जी अगर यहाँ पे नहीं निकलेगी तो कहीं ना कहीं जरूर जो है ना वो स्पेंड होगी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बहुत उम्दा गुफ्तगू उन्होंने की। ये एक पॉइंट ऑफ व्यू है। मैं ये कहूँगा कि वो भी ज़माना हुआ करता था कि जब, और ये बहुत ज़्यादा पुरानी बात नहीं, मेरा ख्याल है शायद इस सदी में तो नहीं, लेकिन पिछली सदी में, जब स्टूडेंट्स ही सियासत का रुख बदलते थे। भुट्टो साहब हमें याद है, उनकी, भुट्टो शहीद की जो सियासत है उसमें स्टूडेंट्स जो है वो बड़ी ताकत बन के सामने आए थे। और लेकिन शायद सेनेटर साहब की बात भी किसी हद तक दुरुस्त है कि वक्त बदल चुका है, अब इनकलाब का मतलब भी बदल गया है। बहरहाल ये एक बहुत बड़ी डिबेट है, मेरा इसमें मुख्तलिफ टेक है, लेकिन बहरहाल मैं ये कहूँगा कि ये सवाल बहुत अहम है कि ये जो यूथ, ये जो लोग जुड़े थे, इनका एकदम से पॉलिटिक्स से मायूस होकर चले जाना एक लॉस होगा। मैं इस बारे में ये कहूँगी कि जिस तरह से डिक्टेटरशिप, ज़ियाउल हक की डिक्टेटरशिप ने इस मुल्क में 1.5-2 नस्लों को मुतासिर किया, इसी तरह से इमरान खान के पॉपुलिज्म ने इस मुल्क की 2 नस्लों को बुरी तरह से मुतासिर किया है, और उससे संभलने में हमें बहुत वक्त लग जाएगा, लेकिन हीलिंग का प्रोसेस शुरू हो जाना चाहिए। ये हमारी जो दूसरी सियासी जमातें हैं ना, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, उनके लीडर्स के लिए ये एक अपॉर्चुनिटी भी है, और ये समझने की ज़रूरत भी है कि हमने बहुत ज़्यादा पॉपुलिज्म को, जिसको कहते हैं ना, हमने उसकी मुख्तलिफ सूरतों में देखा है, लेकिन इमरान खान ने हमें पॉपुलिज्म की वो सूरत दिखा दी है कि जिससे के बाद मेरा ख्याल है कि पॉपुलिज्म का खात्मा पाकिस्तानी सियासत में से करना इन सियासी जमातों की जिम्मेदारी है। खैर, ये एक गुफ्तगू थी जिसमें हमने ये देखा कि कैसे कोई शख्स झूठ बोलकर उससे लाताल्लुक हो सकता है, कोई जमात झूठ बोल के उससे लाताल्लुक हो जाए, लेकिन रिहेबिलिटेशन जो है वो आपके निसाब से आएगी, वो आपकी पॉलिसीज से आएगी, वो मसबियत से आएगी।
تو بالکل آج ہم آج کا شو اسی نوٹ پر ہم بات ختم کرتے ہیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ یہ تبدیلی جو ہے وہ والی تبدیلی نہیں جس کو ہم نے ابھی ایکسپیرینس کیا، سچی مچی والی تبدیلی جو ہے وہ بہت محنت طلب کام ہے، جنریشنز کے اوپر کام کرنا پڑے گا. تو اسی کے ساتھ ہمارے شو کا وقت اب ختم ہوا جاتا ہے. اگلے کسی ہم پروگرام میں کسی اور منظم جھوٹ کو ڈی کنسٹرکٹ کرنے کی کوشش کریں گے، یہ دیکھیں گے کہ اس نے کون سا سچ چھپا رکھا ہے. ٹل دین اپنے میزبان کاشف بلوچ اور افشاں مصب کو اجازت دیجیے.